बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राजा अदनान। काफ़ी सारे दोस्त हैं जो वो ये सवाल पूछ रहे हैं कि अदनान भाई VFX ग्लोबल दुबई कब ओपन होगा और जो एम्बेसी है वो कब एप्लीकेशनें लेगी। क्योंकि काफ़ी सारे दोस्तों के जो हैं वो कोरोना वायरस के लॉकडाउन से पहले अप्रूवल लेटर आए हुए थे और काफ़ी सारे दोस्त हैं जिनके वीज़ा लगे हुए हैं और वो एक्सपायर हो चुके हैं क्योंकि वो ट्रैवल नहीं कर सके। तो इसके अलावा वो दोस्त भी बहुत ज़्यादा हैं जिनकी एप्लीकेशन जो है वो आईडी माल्टा में ऑलरेडी सबमिटेड हुई हुई हैं। तो इसके अलावा कुछ दोस्त हैं वो ये सवाल पूछते हैं कि अदनान भाई एयरपोर्ट कब ओपन हो रहा है और कब तमाम मुल्कों की इंटरनेशनल फ़्लाइट्स हैं जो वो मतलब उसके लिए एयरपोर्ट खोला जाएगा। और कुछ दोस्तों का ये सवाल है कि अदनान भाई हम वीज़ा के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं या इन फ्यूचर माल्टा में वर्क वीज़ा की मतलब क्या सूरत हाल है। और कुछ दोस्त ऐसे हैं जो पूछते हैं कि अदनान भाई हमारी फैमिली है पाकिस्तान में या इंडिया नेपाल बांग्लादेश में, तो क्या हमारे लिए ये बेटर ऑप्शन है कि हम माल्टा में आएँ। इसके अलावा कुछ दोस्त ये पूछते हैं कि हम मिनिमम अर्निंग मंथली यहाँ पे कितनी कर सकते हैं और कितने पैसे हम बचा सकते हैं। इसके अलावा कुछ दोस्त ये भी पूछ रहे हैं कि यहाँ पे जो है अपार्टमेंट मिलना क्या आसान है और इसके अलावा परमानेंट रेजिडेंसी का क्या सूरत हाल है और अगर पासपोर्ट चाहिए तो क्या उनके लिए माल्टा में रुकना बेटर है या यहाँ से किसी दूसरे मुल्क शिफ्ट होना। तो मैं आपको बताऊं कि जब भी मैं वीडियो बनाता हूं कभी भी मैंने क्वेश्चन जो है वो मैं लिख के नहीं रखता या मैं कोई स्क्रिप्ट जो है वो मैं लिखता नहीं हूं, बल्कि मैं लाइव ही जो है वो बोलता हूं। मैंने आज दिन तक कभी भी कुछ भी लिख के नहीं बोला। तो वीडियोस मेरी लेट आती हैं, मैं छोटी छोटी वीडियोस नहीं लगाता और उसकी एक वजह है। आपने देखा होगा कि जो लोग हैं जो यूट्यूब से अर्निंग करते हैं या जो इसलिए यूट्यूब चैनल बनाते हैं कि वो कुछ पैसा बना सकें, तो वो हर दूसरे दिन वीडियो डालते हैं या हफ्ते में कम अज़ कम वो 2 वीडियोस ज़रूर लगाते हैं और उनकी तमाम वीडियोस जो हैं वो मोनेटाइज होती हैं। तो लेकिन मेरा कुछ ऐसा चक्कर नहीं है। मुझे मतलब मैंने चैनल ये कोई अर्निंग के लिए नहीं बनाया। अगर ये यूट्यूब चैनल मैंने पैसे कमाने के लिए बनाया होता तो फिर तो मैं हर दूसरे दिन कुछ ना कुछ वीडियो बना के वो मैं अपलोड कर रहा होता और उल्टी सीधी सीधी उल्टी जो भी न्यूज़ मेरे पास आती वो मैं आपको दे रहा होता। लेकिन ऐसा नहीं है। मैं जो भी न्यूज़ देता हूँ मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोगों की हेल्प हो, आप लोगों को ट्रू गाइड करूँ, आपको सीधी बात बताऊँ ताकि आप मिस गाइड ना हो। इसके अलावा कुछ दोस्त ऐसे हैं जो पूछते हैं कि अदनान भाई जब हमें ऑफ़र लेटर आता है तो एजेंट्स जो होते हैं वो हमें कंपनी का नाम अता पता नहीं बताते। इवन जो रसीद होती है, जो स्लिप होती है, जो आईडी माल्टा में जमा होती है वो भी हमें नहीं देते। और जो अप्रूवल लेटर आता है वो भी हमें नहीं देते। तो उसकी वजह है वो इसलिए नहीं देते आपको क्योंकि जो एजेंट होता है या जो रिक्रूटिंग एजेंसी होती है ये सब उसकी एफ़र्ट होती है आपके लिए जॉब फाइंड करना। और जब वो आपके लिए जॉब फाइंड करती है आपके अप्रूवल लेटर में आपकी कंपनी का नाम अता पता सारी चीज़ें लिखी होती हैं। तो हमारे जो लोग होते हैं कुछ वो बहुत ज़हीन होते हैं, बहुत तेज़ होते हैं। तो क्योंकि एजेंट्स को या रिक्रूटिंग एजेंसी को तो एक बड़ी रकम आपको पे करनी होती है, लेकिन जो आपकी कंपनी होती है वो तो ऐसे कोई फ़ीस चार्जेस नहीं ले रही होती। तो बंदे ऐसे करते हैं जी कि डायरेक्ट जाके कंपनी को ईमेल करते हैं, जी हमारा एजेंट है या रिक्रूटिंग एजेंसी है वो तो हमसे इतने पैसे चार्ज कर रही है, तो मतलब आप कितने का रहे हैं। तो वहाँ से जाके मसला जो है वो ख़राब होता है, आपका केस भी ख़राब होता है। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल अगर आप खुद जॉब फाइंड कर सकते हैं, अगर आप एलिजिबल हैं तो काइंडली डोंट गो विद रिक्रूटिंग एजेंसीज, डोंट गो विद द एजेंट्स। ओके, खुद जाइए, खुद अप्लाई करिए। हाँ, अगर आप नहीं कर सकते, आपके पास कोई रास्ता नहीं है, तो फिर अगर आपने एजेंट जो है वो हायर किया है या रिक्रूटिंग एजेंसी के आप थ्रू कर रहे हैं तो फिर आप उस पर ट्रस्ट करें। जितने पैसे आपने देने हैं वो आपने देने हैं। तो मतलब फिर ये चीट करना जो है ये अच्छी बात नहीं है। तो ये चीज़ तो अपने माइंड में रखें। दूसरा, जो लोग यूरोप में आके पासपोर्ट लेना चाहते हैं उनके लिए माल्टा बिल्कुल भी सूटेबल नहीं है। अगर आप यहाँ पे आते हैं व्हाटएवर स्टूडेंट वीज़ा, विजिट वीज़ा या वर्क वीज़ा आपको चाहिए फौरी तौर पे यहाँ से मूव हो जाएं यूरोप के किसी दूसरे कंट्रीज़ में, बेस्ट ऑप्शन आपके लिए हैं पुर्तगाल और स्पेन। स्पेन में जो है आप 3 साल के बाद पेपर अप्लाई कर सकते हैं और पुर्तगाल जो है वो एटलीस्ट आपके 2 साल जो है लग जाते हैं।
اگر آپ کا پرپز ہے نیشنلٹی لینا یا پیپر لینا. لیکن اگر آپ پیسے کمانا چاہتے ہیں تو مالٹا از بیسٹ آپشن فار یو. اور یہاں پہ انگلش لینگویج ہے, زبان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ایزیلی جاب اویلیبل ہو جاتی ہیں. صرف ابھی جو ٹائم چل رہا ہے اس وقت جاب جو ہیں تھوڑی مشکل ہیں, لیکن ان فیوچر آئی نو انشاءاللہ کہ بہت اچھی جابس ملیں گی. اور پیسے کتنے بچا سکتے ہیں؟ کم سے کم جو ہے مہینے کا جو ہے نا وہ آپ کو سیلری ملے گی 700 یورو یا 600 یورو. اس میں سے اگر آپ 200 یورو بھی اپنا رینٹ دیتے ہیں, کھانے پینے کا 100 یورو کرتے ہیں, تو 300 یورو اگر آپ نکال دیں تو 700 میں سے تقریباً 400 یورو آپ بچا سکتے ہیں مہینے کا. تو زیادہ سے زیادہ اگر آپ پروفیشنل ہیں, آپ کو ٹیکنیکلی کچھ بھی کام آتا ہے, آپ انگلش لینگویج آپ کی اچھی ہے, تو آپ 1500 یورو سے لے کے 1800 یورو بھی کما سکتے ہیں مہینے کا. ریگارڈنگ دا VFX گلوبل اور دبئی ایمبیسی, تو انشاءاللہ بہت جلدی دونوں چیزیں اوپن ہوں گی. دبئی میں مالٹیز ایمبیسی بھی, اور دوسرا جو VFX گلوبل وہ بھی بہت جلدی اپوائنٹمنٹ آپ کو دے گا. ID مالٹا میں کیس کیا پروسیس ہو رہے ہیں؟ تو بالکل ID مالٹا نے سٹارٹ کیے ہیں. پہلے تو تھرڈ ورلڈ کنٹریز جو انڈیا, پاکستان, نیپال, بنگلہ دیش ہیں اس کے لیے سٹاپ تھا, لیکن ابھی وہ دوبارہ شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ بہت ہی جلدی. تو آپ آپ کے ایجنٹس ہیں یا جن کمپنیوں کے تھروز آپ آ رہے ہیں, آپ انہیں ای میل کریں. اگر آپ کے اپروول لیٹر ایکسپائر ہو چکے ہیں تو آپ اپنی کمپنیوں سے رابطہ کریں, وہ دوبارہ ID مالٹا سے آپ کو آپ کا اپروول لیٹر جو ہے وہ ایشو کروا کے دیں گے. اس کے علاوہ جن لوگوں کے ویزا ایکسپائر ہو چکے ہیں وہ بھی اپنی کمپنیز جو ہیں یا اپنے جو ایجنٹس ہیں ان سے رابطہ کریں, اور وہ آپ کے دوبارہ مطلب وہ ای میل کریں گے ID مالٹا کو. اور ID مالٹا ہو سکتا ہے آپ کو یا اپروول لیٹر ایشو کرے دوبارہ, یا آپ کا جو ویزا ہے اس میں آپ کو ایکسٹینشن دے دے. اس کے علاوہ جی ایئرپورٹ جو ہوٹلز ہیں مالٹا میں, وہ اگلے مہینے کی تقریباً 16 تاریخ سے تمام اوپن ہو جائیں گے انشاءاللہ. اسی طرح جو نیکسٹ منتھ میں ایئرپورٹس ہیں وہ بھی پورے آل اوور دا ورلڈ کے لیے وہ فلائٹیں اپنی اوپن کر رہے ہیں, تو بی ریڈی. جن لوگوں کے مطلب کیس جمع ہوئے ہیں ID مالٹا میں, وہ بھی اپنے ایجنٹ سے, اپنی ریکروٹنگ ایجنسیز یا اپنی کمپنی سے رابطہ کریں. تو کیونکہ جب آپ رابطہ کریں گے تو پھر ہی وہ جو ہے وہ پروسیس مطلب اس کو دیکھیں گے یا ID مالٹا کو ای میل کریں گے تو نیکسٹ فردر اس کے لیے کیا ہوتا ہے. تو میں روز اس لیے ویڈیوز نہیں بناتا کیونکہ مطلب میں ایسے نہیں ادھر سے چیز اٹھائی اور آپ کو شیئر کر دی, نہیں. جب تک کوئی اتھینٹک نیوز نہیں آتی میرے پاس تو میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو وہی بات بتاؤں جو کہ آپ کے فائدے کی ہو. کیونکہ آئی نو کہ آپ میرے سبسکرائبر ہیں, آپ میرے ویورز ہیں, اور آپ مجھے ٹائم دیتے ہیں, آپ نے مجھے ویلیو دی ہے, تو مجھے بھی آپ کو اس کے رسپانس میں جو چیز جینون ہے وہی بتانی چاہیے. تو اس کے علاوہ میرے 12,375 سبسکرائبر ہو چکے ہیں. تو آپ تمام دوستوں کا واٹ ایور یو فرام, انڈیا, نیپال, بنگلہ دیش, افغانستان, برما اینڈ پاکستان, آپ تمام دوستوں کا شکریہ, دھنیہ واد, تھینک یو. اللہ آپ کو خوش رکھے اور خوش رہیں, آباد رہیں. اور آج کا پیغام ایک اور, کیونکہ آج ہیپی فادرز ڈے ہے, تو جن دوستوں کے والدین جو ہیں, پیرنٹس جو ہیں وہ دنیا سے جا چکے ہیں, اللہ ان کی مغفرت فرمائے. اور جن کے والد یا پیرنٹس دنیا میں موجود ہیں, کائنڈلی ان کی قدر کیجئے, کائنڈلی ان کی رسپیکٹ کیجئے. کیونکہ ہم جو کچھ بھی آج ہیں وہ اپنے پیرنٹس کی وجہ سے, اپنے والدین کی وجہ سے ہیں, اور ان کو ٹائم ضرور دیجئے, ٹھیک ہے. کیونکہ دنیا میں تمام رشتے, تمام لوگ امپورٹنٹ ہیں, لیکن آپ کے جو پیرنٹس ہیں وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہونے چاہیے. تو کائنڈلی ان کی رسپیکٹ کیجئے, ان کو ویلیو دیجئے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کل کو آپ کے بچے, آپ کی اولاد آپ کی رسپیکٹ کریں, آپ کو ویلیو دیں, آپ کی بات سنیں, تو وہ تب ہی پاسبل ہوگا جب آپ کے بچے دیکھیں گے کہ آپ اپنے والدین سے کتنا پیار کرتے ہیں یا کتنی رسپیکٹ دیتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل مطلب والدین کے ساتھ کوئی رہنا نہیں چاہتا, ان سے سیپریٹ رہنا چاہتا ہے. تو اس کی ایک وجہ ہے, اگر آپ اپنے گھر میں اپنے دادا دادی کو دیکھیں گے, مطلب آپ کے پیرنٹس جو ہیں وہ آپ کے دادا دادی کی ٹیک کیئر کر رہے ہیں, اگر آپ کے بچے دیکھیں گے تو ان کے بچپن سے مائنڈ میں یہ بات سیٹل ہو جائے گی کہ گھر میں جو ہیں وہ بوڑھے بھی رہتے ہیں. لیکن اگر آپ سیپریٹ رہتے ہیں پیرنٹس سے, آپ کے بچے جو ہیں وہ گھر میں بوڑھوں کو نہیں دیکھیں گے تو پھر انہیں عادت نہیں ہوگی. تو جب آپ بوڑھے ہوں گے, کیونکہ آپ کے بچوں کو عادت نہیں ہوگی بوڑھے دیکھنے کی, تو پھر وہ آپ سے سیپریٹ ہو جائیں گے, پھر وہ آپ ان کے لیے بوجھ ہو جائیں گے. تو اس لیے
گیو رسپیکٹ ٹو یور پیرنٹس، لو ٹو یور پیرنٹس، کیونکہ اگر آپ زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو کائنڈلی اس بات کو آپ باندھ لیجئے. اور میں نے بہت تنگ کیا اپنے پیرنٹس کو، تو اس کے لیے میں ان سے سوری کرتا ہوں ہمیشہ کے لیے. جو بچپن میں ہم سے غلطیاں ہوئیں یا جو ہم نے انہیں دکھ درد دیا، تو اس کے لیے ابھی بھی ہمارے پاس وقت ہے. جن کے پیرنٹس زندہ ہیں، جن کے دنیا سے چلے گئے ہیں، ان کے لیے دعا کیجئے تاکہ اللہ ان کی آگے کی زندگی جو ہے وہ آسان فرمائے. تو شکریہ. والدین کے لیے یہ سلوٹ. اور اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو کائنڈلی شیئر کیجئے، اتنا تو ہمارا بھی حق بنتا ہے. تو دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. آج کے لیے اتنا ہی. مزید اگر آپ کے کوئی بھی کوسچن، کوئی بھی سوالات ہوتے ہیں تو کمنٹس کیجئے. میں آپ کے سوال پڑھتا ہوں، میں آپ کے کمنٹس جو ہیں وہ میں پڑھتا ہوں، اور انشاءاللہ میں رپلائی کروں گا. اللہ حافظ.